الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستوں کیا حال ہے مبارک گری مارک کے لیے کنال ہے آج ہم بنا رہے رہتا یہ چھوٹی سی ریسپی ہے بنانا بہت ہی آسان ہے بڑے مزے کی بنتی ہے ان میں ہم نے کن کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے آپ بتا دیں سب سے پہلے ہم نے یہ دہی لے لی ہے ہمارے پاس ہم نے آلو لیا اسے بوائل کیا ہے آپ نے یہ چاٹ مسالہ لینا ہے اور آپ نے یہ ٹماٹر ہیں ہری مرچ ہے پیاز ہیں آپ نے بریک بریک آپ ہے اس طرح آپ نے کاٹ لینے ہیں اور اسے فریج میں رکھنا ہے ٹھنڈا ہونا چاہیے آلو کو بھی ہم نے ٹھنڈا کر لیا ہے اور ہمارے پاس یہ دہی ہے سب سے پہلے ہم یہ دہی ڈالیں گے آپ نے اچھی طرح سے مکس کرنی ہے دہی کو اس کے بعد آپ نے ڈال لیا ہے بوائل ہوئے ہوئے آلو ہیں آپ نے یہ اچھی طرح مکس کرنے ہیں یہ آپ نے ڈالنا ہے پیاز ٹماٹر ہری مرچ آپ نے یہ مکس کرنی ہے بس آپ نے ہمارا آپ رہتا بالکل ایزیلی تیار ہے یہ آپ بریانی کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں سالن کے ساتھ جو بھی ڈش آپ بنائیں یہ اس کے ساتھ یوز ہوتا ہے یہ بچوں کے لیے تو دہی بھلے ہیں دوستو اب ہم اس میں ایڈ کریں گے چاٹ مسالہ چاٹ مسالہ آپ نے اتنا ہی ایڈ کرنا ہے جتنا آپ کو ضرورت پڑے کچھ لوگ کم ڈالتے ہیں کچھ زیادہ ڈالتے ہیں یہ آپ ہماری یہ آج کی ریسیپی رہتے کہ بالکل تیار ہو تارک بھی کو اجازت دیجیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اللہ حافظ